السلام علیکم دوستو، یونیک ورلڈ کی اس خاص پیشکش میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک کوٹا میل کٹ جو کہ اویلیبل فار سیل ہے۔ آسارام بھائی یہ کوٹا راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس میں جو یہ ماشاء اللہ ایک میل اویلیبل فار سیل ہے اچھی کوالٹی میں، اور 6 مہینے کی ایج کا یہ بچہ ہے اور اس کا جو باڈی ویٹ ہے وہ 20 سے 25 kg رہے گا۔ پرائز جو ہے اس کی 12,500 وتھ ٹرانسپورٹیشن ہے 12,500 روپے۔ تو جو بھی ہمارے بھائی خریدنے میں انٹرسٹ رکھتے ہوئے انہیں کانٹیکٹ کریں، باقی ساری ڈیٹیلز جو ہے آپ کو پرسنلی ان سے مل جائے گی۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو آر یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔